نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا خالق سفر تو میں فقیر ہوں جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا غسل دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں باتیں ان کے جو چھوڑ دیتے ہیں ان کے جوت و کرم کے کیا کہنے وہ لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں ان کے جوت و کرم کے کیا کہنے لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں جگ دے آئے سوئے ہزارہ پر سب تیرے تو تھلے جگ دے آئے سوئے ہزارہ پر سب تیرے تو تھلے او نبیاں وچوں سونیاں تیری ہو گئی بلے بلے تو میڈم میں ڈوب نہیں دکھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے تو میڈم میں ڈوب نہیں دکھا جنوں ویکھ کے چن شرماوے وہ بجلی دردی لشک نہ مارے متاں بے ادبی ہو جاوے بجلی دردی لشک نہ مارے متاں بے ادبی ہو جاوے جے او پاوے ہاتھ کھلا ہوئے تے ہاتھ کھلا وچ رنگ جاوے او صفتاں پاک رسول دی ادا کون بیان سناوے کیڑا ایتھے گڑ دسے او جتھے گڑ دی پھٹ جاوے آزم میڈا سونا ماہی آزم میڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر میں آوے آزم میڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر میں آوے کہ مریدی لام لام کہہ کر تسلی دی غلاموں کو مریدی لام لام کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا جمیلِ قادری سو جان سے قربان مرشد پر وہ بنایا جس نے جس جیسے کو بندہ غوثِ اعظم کا بنایا جس نے جس جیسے کو بندہ غوثِ اعظم کا اور سرکار حضرت سید مریاض احمد گوہر شاہی مدظل العالی اللہ رب العزت کا پہ پایا شکر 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 کہ جو لوگ بھی مرشد کریم حضرت سید مریاض احمد گوہر شاہی کی ذات سے جڑے یہ رب کا کرم ہے کہ جنہیں بلایا وہی ذات سے جڑے
سرکار فرماتے ہیں کہ پڑھ کے کلمہ امتی بن بیٹھے امتی ہونا سستا نہیں. ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ. پڑھ کے کلمہ امتی بن بیٹھے امتی ہونا سستا نہیں. خواب میں بھی جن ہو دیدار مصطفیٰ امتی بنتا نہیں. فرض ہے تیرا پیارے محمد کو تو اقبال دیکھ علم سے دیکھ عمل سے دیکھ سوتے یا بیدار دیکھ سمجھ میں نہ آئے اگر یہ بات تو کوئی کامل سب دار دے پھر اس سے پڑھ علم دیدار پھر دیدار ہی دیدار دے. سوال ہوتا ہے قبلہ اس شعر میں آپ نے جو اولا لکھا ہے کہ پڑھ کے کلمہ امتی بن بیٹھے امتی ہونا سستا نہیں خواب میں بھی جن ہو دیدار مصطفیٰ امتی بنتا نہیں. بات سمجھ میں نہیں آ رہی. قبلہ شاہ صاحب ارشاد فرماتے ہیں کہ بات دراصل یہ ہے کہ ہم نے جو لکھا ہے پڑھ کے کلمہ امتی بن بیٹھے امتی ہونا سستا نہیں وہ خواب میں بھی جن ہو دیدار مصطفیٰ تو امتی بنتا نہیں. آپ فرماتے ہیں یاد کرو سرکار دوار صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دور مبارکہ کو کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبوی سے بہت سارے فاسقوں کو نام لے لے کے مسجد سے باہر نکال دیا تھا. آج کہ اس پر فتن دور دور وہی لوگ کلمہ بھی پڑھتے ہیں نمازیں بھی پڑھتے ہیں حتیٰ کہ ان کا پورا پورا حلیہ اسلامی نام آپ نے لکھا کہ پڑھ کے کلمہ امتی بن بیٹھے امتی ہونا سستا نہیں کہ اگر مجھے یہ تباہ کرنے کے بعد بھی دیدار مصطفیٰ نہ ہو تو آپ فرماتے ہیں کہ امتی بنتا نہیں. آپ آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی کامل ذات ولی کو تلاش کر کہ جب وہ اللہ تیرے اندر کی مخلوق محفل حضوری میں جا کر مصطفیٰ کے قدموں تک پہنچ جاتی ہے اور پھر اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں قربان اس کے مرشد پر قربان اس کے مرشد پر کہ جو ناپاک کے نفس کو پاک کر کے ہمارے قدموں تک لے آیا. صاحبان محترم آج کا یہ پرفتن دور کہ جہاں روحانیت سے ناآشنا لوگ روحانیت سے نہ آشنا لوگ جو لفظ روحانیت کے ریسے حیثیت نہیں رکھتے وہ نہیں جانتے کہ ذات ریاض انارت اور شاہی آج کے اس پرفتن دور میں ملک پاکستان ہی نہیں بلکہ عالمی امر کے داعی ہے ان کا پیغام ان کا مشن ان کی تعلیمات پوری دنیا عالم میں بے چینی اور تمام تر پریشانیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے. آپ کا فرمان عالی شان ہے لوگوں یہ روحانیت کی صدی ہے اگر امر چاہتے ہو تو اس میں ذات اللہ کی دولت کو اپنے سینوں میں بسا لو جب اللہ کا روح تمہارے سینوں میں موجود ہوتا چلا جائے گا جب اللہ کا روح تمہارے سینوں کو پاک و صاف کرتا جائے گا تو جس طرح خونی رشتے ایک ہوا کرتے ہیں خونی رشتے بھائی بھائی کو اپنا کرتا ہے جب اللہ کا نور سینوں میں موجود ہو جاتا ہے تو قبلہ حضرت سید فریاض عالمی روحانی شخصیت آپ ارشاد فرماتے ہیں تو پھر اللہ کے نور کے پھر انسان
کانوں میں نوری رشتے قائم ہو جایا کرتے ہیں۔ آئیے غوث اعظم دستگیر کی مرتبت کو سمانو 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 میرا شاہی میرا شاہی بادشاہی بادشاہی۔ شان اہل بیت کے لیے کہا گیا ہے کیونکہ ہیں یہی ستمتِ باطل کے مٹانے والے۔